बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तारिक मतीन हूँ। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। इस वीडियो में सबसे पहले जनाब एतजाज़ अहसन साहब से माजरत के साथ उनकी एक शानदार नज़्म में कुछ तहरीफ, कुछ तब्दीली मैं पहले वो आपके लिए रख दूँ। फिर उसके बाद इस सवा सत्यानाश करने वाली इश्तिहारी हुकूमत, इस इश्तिहारी हुकूमत के कारनामे भी आपके सामने रखूँगा। और फिर एक सवाल जो इमरान खान साहब ने आज उठाया, उस सवाल की भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एतजाज़ अहसन साहब ने जो लिखा था उसमें ज़रा सी तब्दीली। एक तरफ है सारी जनता, एक तरफ हैं चंद घराने, एक तरफ हैं भूखे नंगे, एक तरफ कारू के खजाने, एक तरफ हैं माएँ बहनें, एक तरफ तहसील और थाने, एक तरफ है तीसरी दुनिया, एक तरफ बेदाद पुराने, एक तरफ सच्चल और बाहू, एक तरफ मुल्ला और मसलक, एक तरफ हीर और रांझे, एक तरफ काजी और चूचक, एक तरफ अमृत के धारे, एक तरफ हैं धारे भिसके। सारी दुनिया पूछ रही है, बोलो अब तुम साथ हो किसके। दम से अपने कदम मिलाकर अभी मुसाफत तय करना है। महकूमी के गीत में हमने आजादी की लय भरना है। नया सवेरा आने को है, नया सवेरा आने को है, रात अंधेरी जाने को है। आजाद और आजादी भी तेरी मेरी आने को है। गिरती हुई दीवार का लोगो बाकी ना है कोई सहारा, बाकी ना है कोई सहारा। लगने को है एक ही धक्का, मिलने पर बस एक इशारा। दुनिया की तारीख गवाह है, दुनिया की तारीख गवाह है। अदल बिना जमहूर ना होगा, अदल हुआ तो देश हमारा कभी भी चकना चूर ना होगा। अदल बिना कमजोर इदारे, अदल बिना कमजोर इकाइयां, अदल बिना बेबस हर शहरी, अदल बिना हर सिमत दुहाइयां। दुनिया की तारीख में सोचो कब कोई मुंसिफ कैद हुआ है। आमिर की अपनी ही अना से अदल यहां नापैद हुआ है। यूं लगता है एक ही ताकत अर्ज़े खुदा पर घूम रही है। यूं लगता है हर एक कुव्वत पांव उसके चूम रही है। जाओ जाओ सबसे कह दो अपने सर अब झुक नहीं सकते। जाओ जाओ सबसे कह दो कदम हमारे रुक नहीं सकते। रास्ता थोड़ा ही बाकी है, देखो देखो वो मंजिल है। जालिम डर के भाग रहा है, जीत हमारा मुस्तकबिल है इंशाअल्लाह। क्योंकि ये जो हुकूमत है, ये हुकूमत जो हमें बता रही है कि डिफॉल्ट सर पे है, बल्कि ला चुकी यही हुकूमत डिफॉल्ट सर पे। इसका हर वजीर इस वक्त रो रहा है, हर वजीर इस वक्त ये गाने गा रहा है कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसका जिम्मेदार इमरान खान है। तो आप लेने क्या आए थे यहां? अगर इसका जिम्मेदार इमरान खान है तो पिछले 9 महीने में आपने यहां बेचा क्या है? अगर इसका जिम्मेदार इमरान खान है तो आप किस मर्ज की दवा हैं? कुर्सी है तुम्हारी, ये जनाजा तो नहीं है। कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते? इस वक्त इन लोगों का यह हाल है। डॉलर नहीं है इनके पास। और ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं ये गूगल एड्स हैं, ये गूगल एड्स हैं, इसी तरह के फेसबुक एड्स हैं जिनमें यह हुकूमत इस वक्त यह बता रही है कि सब ठीक कर दिया इस हुकूमत ने। यह हुकूमत गूगल एड्स पर डॉलर्स देकर, फेसबुक एड्स पर डॉलर्स देकर और मुख्तलिफ इंटरनेट प्लेटफॉर्म्स पर इस वक्त डॉलर्स देकर हमारी इकोनॉमी का और सत्यानाश करते हुए हमें यह बता रही है कि इस हुकूमत ने अपने वल्लों सब ठीक कर दिया है। इसके अलावा जो कौमी अखबारात हैं उनमें इश्तिहारात हैं, आधे आधे सफ़े के इश्तिहारात जिनके पैसे कैश में जाते हैं, फौरी जाते हैं, आम रेट से बेहतर जाते हैं ये। और मीडिया के मुंह में इश्तिहार की जब हड्डी डाली जाती है तो मीडिया मुंह नहीं खोलता, क्योंकि मुंह खोलेगा तो इश्तिहार की हड्डी गिर जाएगी। और अब मीडिया किसी के मुंह में माइक नहीं ठूंसता, बताओ कैसे जी रहे हो। ये बेशर्म जब 150 का 180 का पेट्रोल था तो उस वक्त पूछते थे बताओ कैसे जी रहे हो, कितनी महंगाई है, कैसी जिंदगी गुजर रही है। यह बेशर्म हमारा मीडिया जब हमारे यहां आटा आज के रेट से आधा मिल रहा था तब पूछते थे कैसे जीते हो। जब बिजली आज के रेट से आधी मिल रही थी तब यह बेशर्म पूछते थे कैसे जी रहे हो, इतनी महंगाई है, जिंदा हो के नहीं हो। अब हमारा मीडिया मुर्दा हो चुका है, मौत आ चुकी है इस मीडिया को। आज इसी मीडिया में इस हुकूमत ने इश्तिहार दिए, रीबिल्डिंग पाकिस्तान इनकी हेडलाइन है, लिखा हुआ करंट अकाउंट खसारे में कमी की है। इसके बाद मजीद क्या लिखा है कि 3,429 अरब रुपए के टैक्स महसूलात में 17.4% का इजाफा किया है। दरामदात में इन्होंने कमी की है। 664 अरब रुपए ज़राई क्रेडिट
36% اس میں اضافہ کیا ہے. غربت کے خاتمے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ کا فنڈ بڑھا کر 364 ارب روپے کر دیا ہے. ان سے پوچھے بندہ کہ آپ اس وقت کیجئے بات, یہ جو فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں ان کی, یہ جو اسٹاک مارکیٹ لٹ گئی ہے اس کی, یہ جو ڈالر 272 روپے کا بینک دے رہا ہے اس کی بات کریں, یہ جو بے روزگاری ہمارے سر پہ چڑھ چکی ہے اس کی بات کریں, یہ جو مرغی کا گوشت 600 روپے مل رہا ہے اس کی بات کریں, بڑے کا گوشت مٹن اس کی تو شکل نہیں دیکھ سکتا عام آدمی, یہ جو انڈا 300 روپے درجن پلس مل رہا ہے اس کی بات کریں, یہ جو عام آدمی کا آپ نے گلا گھونٹ دیا ہے اس کی بات کریں, اور اس کے بعد میڈیا کو اپنا زر خرید غلام بنا لیا ہے اور کوئی نہیں بول رہا ہے عام آدمی کے لیے, اس کی بات کریں. انتہائی بے شرمی کے ساتھ کپڑے بیچ دوں گا, عام آدمی کے تن سے کپڑے اتار دیے. اس سردی میں عام آدمی لنڈے کے کپڑے نہیں خرید سکتا ان لنڈے کے دانشوروں کی وجہ سے, اور انہوں نے یہ حشر کر دیا ہے. اب یہ کسی چیز کی بات نہیں کرتے. اس وقت جو انہوں نے کسان کے لیے دعوے کیے, میری بات ہوئی میاں عمیر صاحب سے, مرکزی صدر کسان اتحاد, انہوں نے کہا یہ جو 1800 ارب روپے کے تاریخی کسان پیکج کی بات ہو رہی ہے, کچھ نہیں دیا اس حکومت نے. اشتہار میں جھوٹ بول رہے ہیں یہ لوگ. صرف بجلی کے نرخ کم کرنے کا اعلان کیا تھا پرائم منسٹر نے ہمارے احتجاج کے بعد, اس پر بھی اب تک عمل درآمد نہیں کیا. یہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں نا شہباز شریف کی ترقی اشتہاروں میں ہوتی ہے اور جھوٹ, یہ وہ پکچر ہے جو مسلسل آپ کے سامنے آپ روزانہ دیکھ رہے ہیں. آج کل چیمبر آف کامرس کے لوگ اس شہر کے اس شہر کے آ کے بیٹھتے ہیں اور بتاتے ہیں یہ فیکٹری بند, وہ فیکٹری بند, اور یہ جو آپ کو اعلانات نظر آ رہے ہیں بڑے بڑے کہ کبھی ٹویوٹا بند, ہونڈا بند, سوزوکی بند, ملت بند, اس کے علاوہ نشاط بند, یہ اعلانات ہیں ان فیکٹریز کے, ان بڑے بڑے اداروں کے جو اسٹاک ایکسچینج پر لسٹڈ ہیں. اس کے علاوہ جو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں بند ہو رہے ہیں چھوٹے بڑے کارخانے, وہ کسی گنتی میں نہیں ہیں. 3 آپشن رہ جاتے ہیں عام آدمی کے پاس, 3: خودکشی کر لے, بھیک مانگے, یا یہ جو کرائم بڑھ گیا لوٹ مار کرے. یہ اس وقت کا حال ہے ایک عام آدمی کا ان حالات میں. اب وہ جو بولو اب تم ساتھ ہو کس کے, وہ سوال ہے اس امپورٹڈ سرکار کے ساتھ, یا یہ جو باجوہ صاحب نے ہم پر مسلط کر دیا اس رجیم کے ساتھ, یا پھر آپ اپنا فیصلہ کریں. یہ جو ہم اس شہر میں, شہر قائد میں, اربن سندھ میں دیکھ رہے ہیں, یہاں پر بھی فیصلہ ہونے جا رہا ہے. اس شہر میں, کراچی میں, یہاں جو بنیادی چیزیں آپ ان کی بات کریں, سڑک, لوگوں کو مواصلات کی فراہمی نہیں ہے اس شہر میں, بجلی کا حال کوئی حال نہیں ہے اس شہر میں, گیس نہیں ہے اس شہر میں, امن و امان ناپید ہے اس شہر میں. اس کے بعد صحت کی سہولتیں تباہ ہیں اس شہر میں. پھر آ جائیے آپ تعلیم پر, تو وہ جو بلاول بھٹو زرداری کی تصویر آپ نے دیکھی تھی اندرون سندھ میں, جس قسم کا وہ تباہ حال اسکول ہے, کم و بیش سرکاری اداروں کا ایسا ہی حال ہے اس شہر میں. اور یہاں پر اربن سندھ میں یہ لوگ اب ووٹ مانگنے آ رہے ہیں. یہ ان حالات میں ووٹ مانگنے آ رہے ہیں. کس طرح سے مانگیں گے ووٹ جب کراچی سب کا نعرہ لگا کر ووٹ مانگ رہے ہیں؟ تو میری سمجھ میں نہیں آتی یہ بات کہ یہ اس کام کو کر کیسے سکتے ہیں اور کس منہ سے لوگوں سے یہ ووٹ مانگیں گے اس وقت. عمران خان صاحب نے آج خواتین سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تمام تر بحران کے ذمہ دار ہیں. عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ 7 مہینے پہلے میں نے پیش گوئی کی تھی, آج پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا بحران ہے. شوکت ترین کو بھی جنرل باجوہ کے پاس اسی لیے بھیجا تھا, لیکن یہ بات تب سمجھ میں نہیں آئی تھی. اب یہ لوگ بتا رہے ہیں ہم نے ملک کو بچا لیا ہے. اس وقت جب یہ لوگ آئے تھے تو پاکستان کے ڈیفالٹ کا رسک تھا 5%. اب ہم 100% کراس کر چکے. ٹیکنیکل ڈیفالٹ پاکستان کا ہو چکا. ہمارے پاس اس وقت حال کیا ہے, اگر آپ اس کو دیکھنا چاہیں تو یہ خبریں آپ کے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی ہیں کہ پی ایس او کے قابل وصول واجبات 620 ارب روپے تک جا پہنچے ہیں اس وقت پاکستان میں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر, جن کے بارے میں ساکھ ڈار صاحب اب نیا فرمان لے کر آ گئے کہ جو کچھ ملک میں ہے وہ حکومت کا ہے, یعنی جو حکومت کے پاس 4 ارب ڈالر رہ گیا ہے وہ کہتے ہیں یہ بھی حکومت کا ہے, اور جو نجی بینکوں کے پاس ڈالر ہے, ایک عام آدمی کا ڈالر, وہ ڈالر بھی حکومت کا ہے. ساکھ ڈار صاحب یہ بتا رہے ہیں اس وقت زر مبادلہ کے بحران کی وجہ سے معاشی سرگرمیاں شدید متاثر ہیں.
پاکستان جنیوا کانفرنس میں 1.5 سے 2 ارب ڈالر کے لگ بھگ غیر ملکی امداد کے حصول کی کوشش میں مصروف ہے. سعودی عرب سے، چین سے ہم فائنانسنگ چاہتے ہیں، اس لیے کہ جو ہمارے اپنے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ 1 مہینے سے کم درآمدی بل کے برابر رہ گئے ہیں. ہمارا جو امپورٹ بل ہے 1 مہینے کا، اس سے کم ہمارے پاس اس وقت ڈالر ہیں. اور حکومت ان حالات میں کر کیا رہی ہے؟ پیسے لٹا رہی ہے اشتہارات پر، میڈیا کے ذریعے. اور اسحاق ڈار صاحب ہمارے سامنے جو جادوگر بن کر آئے تھے، جن کے بارے میں ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ جب یہ آئیں گے تو ڈالر ویسے ہی چیخے مارے گا جیسے اسکول جاتا ہوا نااہل بچہ چیخے مارتا ہے نا کہ مجھے نہیں جانا، وہ والی حالت ہوگی ڈالر کی. لیکن ڈار صاحب نے یہ حالت پوری قوم کی اس وقت کر دی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.